لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، النبي المؤيد والرسول المصدق والمحمود الأحمد جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. الصلوات على محمد وآل محمد. دیکھیے عزیزان گرامی، موضوع ہے خشک، اور چونکہ مختصر وقت ہے اور یہ رات جو ہے یہ شب جمعہ کی رات ہے، اس میں ہمیں دعا کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور اپنی موت کو بھی یاد کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اس لیے کہ قرآن نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ ہر نفس کو ذائقہ موت چکھنا ہے، اور پھر کیا ہوگا؟ پھر پلٹ کے جاؤ گے کہ نہیں جاؤ گے؟ پلٹ کے تو جانا ہی جانا ہے، کیسے بھی رہ لو دنیا میں، چاہے رحمان کے راستے پہ چل کے رہ لو چاہے شیطان کے راستے پہ چلو، جانا ہے۔ لیکن جانا ہے ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ کئی ایک مرحلے سے گزرنا ہے، کئی ایک منزل سے گزرنا ہے، اور وہ جب آخری منزل آئے گی، ہم یہ آخری منزل جو بولتے ہیں یہ نہیں، یہ منزل پار کر گئے ہم، وہ ایک منزل اور آئے گی کہ جہاں اب فیصلہ ہونے والا ہے، بالکل اب فیصلہ ہے کہ کدھر جانا ہے کدھر نہیں جانا ہے۔ ابھی تک تو ٹھیک ہے، کون کہاں گیا ہمیں پتا نہیں، جو اس دنیا سے گیا ہے قبر میں ہے، برزخ کی زندگی گزار رہا ہے، اور جنت ہے جہنم ہے یہ ابھی پتا نہیں ہمیں ہے، بھائی اس کا اعمال جیسے ہوں گے اللہ اسے ہی رکھے گا اس کو، لیکن وہ جو منزل آئے گی جسے میدان قیامت کہتے ہیں، وہ آخری ہے، جس کے بعد اب فیصلہ ہماری زندگی کا ہے، ہمارے قسمت کا فیصلہ ہے کہ ہم جائیں گے تو کہاں جائیں گے، آیا جنت کی نعمتوں سے ہم لطف اندوز ہوں گے یا جہنم کے انگارے میں جہنم کی آگ میں جلیں گے، کہ فیصلہ اسی دن ہوگا، آج نہیں ہو پائے گا۔ آج ہر آدمی اپنے کو مومن کہتا ہے، آج ہر آدمی اپنے کو با ایمان کہتا ہے، آج ہر آدمی اپنے کو اپنے سے اچھا کسی کو نہیں سمجھتا، لیکن اصل میں اچھا اور خراب جو ہے وہ قیامت کے دن ہی پتہ لگے گا کہ کون اچھا دنیا میں تھا اور کون خراب تھا دنیا میں، کس کے عمل اچھے تھے کس کے عمل برے تھے، کون اللہ کے لیے کر رہا تھا کون دکھانے کے لیے کر رہا تھا، کون پروردگار عالم کی اطاعت میں زندگی بسر کر رہا تھا، کون شیطان کے راستے پہ چل رہا تھا،
کون صحیح فیصلہ کر رہا تھا، کون غلط فیصلہ کر رہا تھا، کون حکومت پانے کے بعد رحمان کے راستے کو چھوڑ کے ابلیس کے راستے کو پکڑ لیا تھا، وہ میدان محشر میں ساری باتیں سمجھ میں آئیں گی. آج تو کسی کو دبانا ہو دبا لو، کسی کو نوچنا ہو نوچ لو، کسی کو کھینچنا ہو کھینچ لو، کسی کو ذلیل کرنا ہو ذلیل کر لو، جو کرنا ہو کر لو، آج سب چھوٹ ہے. ہماری زمانے میں کہا سب چھوٹ ہے، کیونکہ طاقت ہے آپ کے پاس، آپ کے پاس دولت ہے، آپ کے پاس افراد ہیں، ہے کہ نہیں؟ لیکن قیامت کے دن مسئلہ ایسا ہوگا کہ جو آج زبردست اور طاقتور ہے وہ قیامت کے دن سب سے کمزور دکھائی دے گا. لہذا دو چیز باتیں عرض کر رہی ہے، اس کے بعد بات کو ختم کر دیں. صلوات بھیجیے محمد والے محمد پر. اب آپ دیکھیے، ہم تو آپ قبر کا، حساب کا، کتاب کا، قیامت کا تصور کبھی مجلسوں میں سن لیتے ہیں تو وہ بھی ایک طریقے کا بار انسان کے اوپر گزرتا ہے دل و دماغ پر، کہاں یہ ہے. لیکن ہمارے آئمہ، ہم جس کو ہادی، جس کو رہبر، جس کو امام، جس کو پیشوا سمجھتے ہیں، ان کو کیا ڈر ہے، ان کو کیا خوف ہے؟ انہی کی وجہ سے تو ہمیں شفاعت ملے گی، انہی کی وجہ سے تو ہمیں نجات ملے گی. مگر یاد رکھیے عزیزانِ گرامی، خوف خدا جو ہمارے آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تھا، یاد رکھیے جس کو جتنی اللہ کی معرفت ہوگی اتنے ہی اس کے اندر خوف ہوگا، جتنی ہی معرفت پروردگار اس کے اندر ہوگی اتنے ہی اس کے اندر خوف الہی ہوگا، خوف کو قبر ہوگا. اب دیکھیے، ہم مولا کو مولا مانتے ہیں، مگر ملتا ہے کہ مولا امیر المومنین اکثر اوقات، دن و رات میں اکثر اوقات موت کا ذکر کیا کرتے تھے، موت کا تذکرہ کرتے تھے، موت اور قیامت کا تذکرہ کیا کرتے تھے. موت آئے گی، قبر میں کیا ہوگا، ہم تو ان سے ہوا نا مطمئن ہے کہ کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ہمارے اندر اتنی معرفت نہیں ہے، پہچان نہیں ہے. اور پھر موت کا تذکرہ، قبر کا تذکرہ، امیر المومنین اکثر اور یہ تصور کیا کرتے تھے کہ بارگاہ پروردگار میں کھڑا ہونا ہے، جواب دینا ہے. کیا کوئی غلط کام کا تصور کیا جا سکتا ہے؟ عزیزو، ہمیں بتایا جا رہا ہے، ہمیں سمجھایا جا رہا ہے، ہمیں بتا، تمہارا ایمان ہو کہ میں اتنا جو ہے زیادہ گریا کرتا ہوں، اتنا زیادہ یاد کرتا ہوں قبر کے حالات کو، موت کے اور قیامت کے تصور کو یاد کر کے گریا فرمایا کرتا ہوں. تو عزیزانِ گرامی، کیا ہمیں اس بات کا تصور نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں بھی جواب دے رہا ہے، ہمیں بھی جانا ہے، اور وہاں کے مصائب جو ہے نا، مصائب، قبر، موت، حساب، کتاب، یہ آسان نہیں ہے. یہ آپ سمجھیں کہ بہت آسان ہے، کہہ لینا زبان سے آسان ہے، سن لینا ان کانوں سے آسان ہے، لیکن جو منزل سے گزر رہا ہے اس سے پوچھئے، اس سے پوچھئے کہ کیا نوبت آتی ہے، کیا مشکل اس کے اوپر آتی ہے. اور ہمارے اور آپ کے چھٹے نام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، امام فرماتے ہیں کہ مرنے کے بعد مومن کے تین چیزوں کے علاوہ کوئی چیز کام نہیں آئے گی. تین چیزوں کے علاوہ، پہلی چیز کیا؟ انسان کوئی ایسا کام کر گیا ہو کہ جو صدقہ جاریہ ہو، جب تک وہ چیز باقی ہے نام اعمال میں اس کے ثواب ملتا رہے گا، اس کے نام اعمال میں جو ہے اللہ نیکیاں لکھتا رہے گا. کوئی بھی کام کر گئے آپ، امام باڑا بنوا دیا، مسجد بنوا دیا، سڑک بنوا دیا، پانی کی سویل کر دی، خیر جاری میں بہت سی چیزیں آتی ہیں، تو یہ انسان کے مرنے کے بعد انسان کو فائدہ پہنچے گا. اور اس کے بعد
کہتے ہیں کہ وہ سنت حسنہ کی جس نے اس نے بنیاد رکھی ہو کسی بھی اچھی چیز کی اس کے مرنے کے بعد اسے فائدہ ملے گا. اور کہتے ہیں کہ وہ نیک اولاد کہ جو اس کے نام اعمال پہ جو اس کے نام پر خیر و خیرات کرتی ہو. یہ اولاد کب خیر و خیرات کرے گی؟ جب ہمیں دیکھے گی تب. کہ نہیں, اسی لیے حکم ہے کہ جب کبھی بھی آپ کو کسی کو صدقہ وغیرہ کسی کے ساتھ نیکی کرنا ہو اور اولاد آپ کے ساتھ ہو تو اس کے ہاتھ سے دلوائیے, اس کے ہاتھ سے بیٹا تم دے دو. کیوں؟ تاکہ اسے بھی عادت پڑے, اسے بھی پتہ چلے کہ یہ بھی کیا جاتا ہے. یہ مرنے والے کو کام آئے گی یہ انسان اگر یہ سب چیزوں کو دنیا میں رہ کے انجام دے رہا ہے. اور میں نے کہا کہ سب سے زیادہ انسان کو شرمندگی کا سامنا کب اٹھانا پڑے گا معلوم ہے؟ ابھی بات آئے گی عرض کروں گا. سب سے زیادہ انسان کو قیامت کے دن, تب جب وہ قیامت کے دن میدان محشر میں لایا جائے گا. بہرحال ابھی بات آئے گی ہمارے اور آپ کے معصوم امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام سے بات ہے. صلوا بھی محمد والے محمد. دیکھیے میں نے کہا شب جمعہ ہے, اسی لیے میں نے اس کا تذکرہ کیا, اس کا ذکر چھیڑا. اب آپ سوچیے کہ پانچ امام فرماتے ہیں کہ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کوفے میں تشریف رکھتے ہیں مولا, اور نماز عشاء پڑھنے کے بعد لوگوں کو تین مرتبہ پیغام دیا کرتے تھے. یہاں تک کہ جو بھی مسجد کے اندر ہوتے تھے سب سنتے تھے. نماز عشاء ہو گئی, اب ہم یہ پیغام دیتے تھے اہل مسجد کو, یعنی جو مسجد کے اندر ہیں, جو مسجد خود جو مسجد میں ہے وہ کیا پیغام دیتے تھے, پیغام کیا دیتے تھے معلوم ہے؟ نماز عشاء کے بعد اے لوگو تیار ہو جاؤ, آمادہ ہو جاؤ, اللہ تم پر رحم کرے. تین مرتبہ امیر المومنین نماز عشاء کے بعد فرمایا کرتے تھے اے لوگو آمادہ ہو جاؤ, تیاری کر لو, اللہ تمہارے اوپر رحم کرے. اور جس کے اوپر اللہ رحم کرے گا نا وہی نجات پا سکتا ہے. جس کے اوپر اللہ کا رحم نہیں ہوگا غضب الہی ہوگا. اس لیے جہاں غضب ہوگا وہاں رحم نہیں ہوگا, رحمت نہیں ہوگی. لہذا امام فرماتے ہیں کہ لوگوں تیار ہو جاؤ, یعنی اپنے کو آمادہ کر لو, اللہ تم پر رحم کرے. کیوں معلوم ہے؟ تمہیں سفر پہ جانا ہے. سفر پہ ایک انسان جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, تیاری ہوتی ہے نہیں؟ اے بھائی پانی, ٹھنڈا پانی, گرم پانی, جو بھی ضرورت پڑتی ہے دوا رکھ لو, یہ رکھ لو. سفر کتنے کا دن کا ہے؟ ارے بھائی زیارت میں گئے تو 22 دن, مہینہ بھر, اس سے زیادہ نہیں ہے. کتنی تیاری ہوتی ہے جس کا کوئی حساب نہیں ہے. کچھ چھوٹنے نہ پائے, کچھ رہ نہ جائے کہ وہاں جو ضرورت پڑے تو پریشانی نہ ہونے پائے. بتائیے یہ سفر کتنا لمبا سفر ہے, کب ختم ہوگا؟ اللہ ہی جانتا ہے نا کہ قیامت کب آئے گی. تو کہتے ہیں تو کیوں تیار ہو جاؤ, آمادہ ہو جاؤ, تمہیں سفر پہ جانا ہے, تمہیں سفر آخرت پر جانا ہے. تو پھر اگر تم کو سفر آخرت پر جانا ہے تو بھیا آخرت کو چھوڑ کر یہ دنیا داری میں کیوں اتنا زیادہ مصروف ہو گئے ہو, چھوڑ گئے ہو کہ آخرت کو بھول گئے ہو, موت کو بھول گئے ہو, قبر کو بھول گئے ہو. جانا ہے کہ نہیں جانا ہے؟ اللہ آمادہ ہو جاؤ, اللہ تم پر رحم کرے. اور سنو, وہاں جانے کے لیے کہاں, آخرت پہ جانے کے لیے تمہارا زاد راہ کیا ہے معلوم ہے؟ زاد راہ ہے تقوی الہی. اس دنیا میں اگر تقوی الہی اختیار کرو گے تو تمہارا سفر آسان ہو جائے گا,
تمہاری مشکل آسان ہو جائے گی لیکن اگر تقوی الہی کو چھوڑ دیا تو سفر بہت مشکل ہوگا بہت کٹھنائی ہو جائے گی ایک صلوات بھیجے محمد اور آل محمد پر ہر ایک کو جانا ہے اور یہ انسان جب جاتا ہے یہاں سے اڑ گیا سب کچھ بنایا تھا کچھ نہیں لے گیا کچھ نہیں لے گیا جب مر جاتا تو پوچھتا ہے فرشتہ اللہ کی بارگاہ میں جب پہنچتا ہے نا تو ملائکہ پروردگار پوچھتے ہیں بھیا کیا لے آئے لائے کیا بہت کچھ تمہارا تھا دنیا میں لائے کیا جواب کیا دے لائے ہوگا تب تو جواب دے گا اگر اس نے اللہ کے راستے پر زندگی گزاری ہے تو پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے تو شرمندگی ہوگی کہ نہیں ہوگی پریشانی ہوگی کہ نہیں ہوگی اور اس کے بعد کہتے ہیں لکھا ہوا ہے کہ ہم اور آپ بڑے کثرت سے قبرستان جاتے ہیں جاتے ہیں کہ نہیں جاتے ہیں کاہے کے لیے تاکہ مرحومین کی مغفرت ہو جائے اس لیے جاتے ہیں نا مرحوم کی بخشش ہو جائے ان کے گناہ معاف ہو جائے ارے بھیا مرحومین کی بخشش کے لیے تو ہم جاتے ہیں ضرور جانا بھی چاہیے تو کم سے کم قبر پہ بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ جس مرحوم کی مغفرت کے لیے ہم دعا کر رہے ہیں کل ہمیں بھی اسی جگہ آنا ہے کبھی تصور ہوتا ہے کبھی سوچا ہم نے کبھی فکر کیا گئے تو بڑے شوق سے چلے گئے کب ہر ایک کی قبر میں جائے جانا بھی چاہیے نہ نہ نہیں انکار نہیں ہے مگر بھیا کم سے کم بیٹھ کے جس مرحوم کی مغفرت کے لیے دعائیں کر رہے ہو قرآن کی تلاوت کر رہے ہو سورہ پڑھ رہے ہو جو بھی کر رہے ہو تو کم سے کم ذہن میں یہ بات بھی تو آنی چاہیے کہ جس مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا کر رہا ہوں یہ کہا ہے یہ آغوش قبر میں ہے ایسے نہیں آغوش قبر میں کب اسی آغوش قبر میں ہمیں بھی آنا ہے تو بھیا ہم یہاں آنے کے لیے کیا تیاری کر رہے ہیں ایسی تیاری کہ خالی ہاتھ ہے خالی ہاتھ ہوگا تو مشکل ہو جائے گا اور وہ میں نے امیر المومنین جو جنگ صفین سے واپس ہوئے تھے قبرستان میں آئے تھے اور قبروں میں سونے والوں کو خطاب کر کے فرمایا تو آپ کو پیش نظر آئے میں اس کو نہیں دے رہا ہوں اس کو ٹائم نہیں کیونکہ وقت ختم ہو رہا ہے لیکن امام نے اپنے اصحاب سے اتنا بتا دیا ضرور کہ یہ جو قبروں میں سونے والے ہیں وہ امام گفتگو کر رہے تھے قبرستان میں کھڑے ہو کر باتیں کر رہے تھے کسی نے پوچھ لیا باتیں کر رہا ہوں وہ بھی مجھ سے بات کر رہے ہیں یعنی میں ان سے بات کر رہا ہوں وہ مجھ سے بات کر رہے ہیں اور کیا کہا کہ میں تم کو خبر دے دوں تم جہاں رہتے تھے جس بستی میں جس شہر میں جس ملک میں سب کچھ تمہارا تھا سب غیر کا ہو گیا سب غیر کا ہو گیا یہ تو میں تم کو دنیا کی خبر میں نے بالکل مختصر کر کے اس کا نچوڑ آپ کو بتایا ہے خلاصہ اور بھیا اب تم بتا دو یہاں کی کیا خبر ہے تو مولا نے یہی اپنے اصحاب کو مخاطب ہو کے کہا تھا کہ میرے اصحاب اگر ان کو اللہ بولنے کی طاقت اور قوت دے دیتا تو ایک ہی زبان ہو کے کہتے بھیا جب تک دنیا میں رہنا زیادہ آخرت کی فکر کرنا اس لیے کہ دنیا چھوٹنے والی ہے اور آخرت ملنے والی ہے دنیا پیچھے ہے آخرت آگے ہے دنیا خراب ہونے والی ہے آخرت باقی رہنے والی ہے دنیا مٹ جانے والی ہے آخرت قائم و دائم رہنے والی ہے اب جیسا عمل ہو اور اس کے بعد میں نے کہا تھا کہ دیکھو ہمارے اور آپ کے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام امام فرماتے ہیں کہ محشر کا میدان ہوگا غور سے سنیے گا محشر کا میدان ہوگا اور ایک شخص کا ہاتھ پکڑ کر لایا جائے گا محشر کے میدان میں جہاں اولین اور آخرین سب ہوں گے سب ہوں گے کہ نہیں ہوں گے اولین اور آخرین سب ہوں گے ایک صلوات ہوگی محمد وآل محمد پر
یہ بات ہی ایسی ہے کہ نیند آتی ہے اس میں. ایک صلوات ہو جو محمد و آل محمد پر. بس جلدی جلدی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ میدان محشر میں لایا جائے گا, محشر کے میدان اس کو پھرایا جائے گا اس کا ہاتھ پکڑے میں آواز دی جائے گی ہے کوئی کوئی ایسا ہے کہ اپنا حق اس سے لے لے, کسی کا حق ہے اس کے اوپر, کسی کا حق ہے اس کے اوپر دعا کر لے لے, اپنا حق لے لے جو اس کے اوپر رکھتا ہے وہ حق. کہتے ہیں کہ وہ شخص جب اس کو محشر میں لایا جائے گا تو وہ یہ سب سے زیادہ یہ سوچے گا کہ کوئی جاننے والا نہ مل جائے, جاننے والا نہ مل جائے. یعنی اگر سب سے زیادہ منہ چھپائے گا تو جاننے والوں سے کیوں حق لیا ہے نا, کیوں بھائی کا حق چھینا ہے نا, بہن کا حق چھینا ہے نا, فلاں کا حق چھینا ہے نا. اب کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کا ان کا آمنا سامنا ہو جائے. صلہ رحمی نہیں کرتے تھے نا, اور ڈرے گا وہ انسان جب اس کو محشر میں لایا جائے گا, ڈرے گا, اس کے اوپر خوف کاری ہوگا کہ میرا جاننے والا جو بھی جاننے والا جس کا ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنے حق کا دعویٰ کر دے. اب اگر وہ حق کا دعویٰ کر دے گا تو آپ اس وقت تک آگے نہیں بڑھ سکتے کہ جب تک کہ حق ادا نہ ہو جائے یا معاف نہ ہو جائے آپ جنت میں نہیں جا سکتے. آپ کسی کا بھی یہاں حق لے لیجئے, کوئی مشکل نہیں ہے, مگر محشر کے میدان میں جس کا بھی حق لیا ہے جب تک ادا نہیں ہو جائے گا جنت کو جانا تو دور کی بات ہے, خوشبوئے جنت بھی نہیں نصیب ہوگی. سوچنے والا سوچنے والی بات ہے, غور کرنے والی بات ہے. ہم علی کے چاہنے والے ہیں, ہم علی سے محبت کرنے والے ہیں, ہم علی کے بارے میں سنتے ہیں. وہ چیونٹی کے منہ سے بھی ایک دانہ ایک چھلکا بھی نہیں لے سکتے, ہے کہ نہیں ہے سب عجیبیں. تو سب سے زیادہ خوف انسان کو قیامت کے دن یہ ستائے گا کہ کہیں جاننے والا نہ مل جائے, اور جاننے والا ہوگا تو ضرور کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہوگا, مل جائے اور وہ اپنے حق کا دعویٰ کر دے, اور جب حق کا دعویٰ کر دے گا تو میرا آگے جانا مشکل ہو جائے گا جب تک یہ معاف نہ کر دے یا جب تک کہ یہ ہمیں حق ادا نہ کر دو. ایک صلوات ہے محمد و آل محمد پر. آخری بات بات خط نبی خدا ہے, اصحاب ہے. نبی خدا نے اپنے اصحاب سے پوچھا یہ بتایا مخلص کون ہے, ہمیں اور آپ کے سے پوچھا گیا مخلص کون ہے, غریب کون ہے, جنا پاس پیسہ نہیں ہوئی غریب سے, جنا پاس دولت نہ کی غریب سے. جو جواب ہم دے رہے ہیں نا وہی جواب اصحاب نے بھی دیا تھا, اس کی بات نہیں ہے. نبی کے ساتھ وہ رہتے تھے, جب نبی نے پوچھا کہ مخلص کون ہے غریب کون ہے, اصحاب نے کہا یا رسول اللہ غریب وہ ہے کہ جنہ پاس پیسہ نہ تھی, جنہ پاس جائیداد نہ تھی, جنہ پاس دولت نہ تھی, جنہ پاس سرمایہ نہ تھی, یہ غریب سے. اصحاب نے بالکل صاف کہا تھا یا نبی اللہ ہمارے نزدیک غریب یہی ہے کہ جنہ پاس کائی دنیا میں کائی ہوئے نہیں, یہ غریب چھے, یہ غریب چھے یا رسول اللہ. نبی نے کہا یہ غریب نہیں ہے, یہ مخلص نہیں ہے. اچھا ہم تو زندگی بھر کہتے بس بیچارہ غریب چھے. نبی خدا پوچھ رہے ہیں جب کہا کہ اس کے بعد درہم و دینار زیادہ آدھی ہے وہ نہ ہو وہ غریب, تو نبی خدا نے کہا یہ غریب نہیں ہے,
پھر اصحاب نے کہا یا رسول اللہ میرا غریب ہے کون؟ خبر تو بڑے غریب کون ہے، ہم تو یہی دیکھتے ہیں غریب ہوا کہ جس کے پاس کچھ نہ ہو. فرمایا میری امت میں مفلس وہ ہے کہ جس نے نماز نہ پڑھی ہو. یہ نہیں کہ نماز سب سے بڑی دولت ہے، مفلس ہوا کہ جس نے نماز نہ پڑھی ہو، روزہ رکھے ہوں، نماز پڑھی ہے، سب کچھ ہے، روزہ رکھا، حج کیا، سب کچھ کیا. یہ غریب نہیں، نماز پڑھی، روزہ رکھا، حج کیا، سب کچھ ہے، مگر یہ نہیں ہے. کہ غریب وہ ہے کہ جو قیامت کے دن اس عالم میں لایا جائے گا کہ جس نے کسی کو گالی دی ہو، جس نے کسی کو برا بھلا کہا ہو، جس نے کسی کا مال کھایا ہو، جس نے کسی کا خون بہایا ہو. اب معلوم یہ ہے کہ جب اس طریقے کا آدمی آئے گا، ہم نے نمازیں پڑھی، روزہ رکھے، حج کیے، سب کچھ کیے، نیکیاں ہے کہ نہیں ہے، مگر فلاں کو گالی دیا، فلاں کا مال لے لیا، فلاں کو ستایا، فلاں کو برا والا کہا، اب قیامت کے دن عالم یہ ہوگا کہ اس کی نیکیاں ادھر جائیں گی، اس کی برائیاں ادھر آئیں گی. تو بتاؤ مفلس ہوا کون؟ اس کے کھاتے میں کچھ نہیں ہوئی تو مفلس ہوا نا. نماز ادھر چلی گئی، روزہ ادھر چلا گیا، حج ادھر چلا گیا، خیر و خیرات ادھر چلا گیا، کدھر؟ جس کو گالی دی تھی، جس کا مال کھایا تھا، جس کو برا بھلا تھا. تو عزیزان گرامی، شب جمعہ ہے، اس میں کم سے کم کم سے کم ہمیں پاس ٹائم نہیں ہے، لیکن شب جمعہ جب آئے تو کم سے کم ہم اپنے حساب و کتاب کو یاد کر لیں، جانا ہے. اگر کسی کو ہم نے کچھ کہا ہے تو وہ وہاں امیر ہو جائے گا، ہم مفلس ہو جائیں گے، ہماری نمازیں چلی جائیں گی، ہم نے روزہ اب چلا جائے گا، ہمارا حج چلا جائے گا، ہمارے اور خیر و خیرات چلے جائیں گے. لہذا ہمیں سوچنا چاہیے. بس امام حسین نے ہمیں یہی درس دیا ہے، امام حسین نے ہمیں یہی درس دیا ہے، اہل بیت نے ہمیں یہی درس دیا ہے کہ کسی کا حق نہیں لینا ہے، کسی کو برا نہیں کہنا ہے، کسی کو گالی نہیں دینا ہے، کسی کو ستانا نہیں. عزیز اکرام، ہم واقعی نا اہل بیت کے چاہنے والے ہیں، محبت کرنے والے ہیں. ہم کو تو ایسے ہی ہونا چاہیے کہ ہم اہل بیت کے نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کریں. چل تو نہیں پائیں گے لیکن کچھ تو کوشش کریں، جھلکیاں تو آنی چاہیے. محرم گزر گیا، عزیزان گرامی ذرا سا آپ سوچئے، دو مہینہ آٹھ دن ہم نے ماتم کیا حسین کا، ہمارے اندر کتنی تبدیلی آئی ہے، ہمارے اندر کتنے بدلاؤ آیا ہے. ہم کتنے ایسے گناہ تھے جو کرتے تھے ہم نے چھوڑ دیے، کتنی ایسی باتیں تھیں جو ہمیں نہیں معلوم تھا، ان مجلسوں کے ذریعے سے ہمیں پتہ چلا تو ہم نے اپنے کو بدل لیا. ہم خود اپنے غریبان میں جھانک کے دیکھیں، کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، کہ میری سے اسی لیے ہوتی ہے. اب اگر کوئی تبدیلی اور بدلاؤ نہ آئے تو ذکر حسین کا قصور نہیں ہے، اپنا قصور ہے. اور اپنے میں عزیزان گرامی، جب کوئی اہل بیت کی بات ہمارے حلق کے نیچے نہ اترے تو ہم جو حلق کے نیچے اتار کر اپنے پیٹ میں لے کے جاتے ہیں اس پر غور کرنا چاہیے، اس پر فکر کرنا چاہیے کہ جس کی وجہ سے یہ صحیح ہو مشکل پڑی ہے. شب جمعہ ہے، شب دعا ہے، شب مغفرت ہے. ہمارے مرحومین جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ہم سب دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار ان کی مغفرت فرمائے اور ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق دے. عزیزان گرامی، کربلا میں حسین ابن علی نے اسی دین، اسی اسلام، اسی شریعت کے لیے سب کچھ قربان کیا. آپ ابھی محرم گزرا ہے، اب تک 10 دن ہوا ہے، 15-17 دن ہوا ہے، محرم گزرا ہے. عزیزان گرامی، حسین کی مصیبت کو ہم سنتے تھے کہ حسین کبھی اکبر کا لاشا اٹھاتے ہیں، کبھی مسلم سجا کا لاشا اٹھاتے ہیں، کبھی اون محمد کا لاشا اٹھاتے ہیں. اور جب سب کے
کہ لاش حسین اٹھا چکے، یہاں تک کہ 6 مہینے کے اصغر کو بھی سپرد خاک کر چکے حسین. اب کون ہے؟ کوئی نہیں ہے. تاریخ کہتی کہ حسین اکیلے ہیں، حسین تنہ تنہا ہے. اب حسین ایک مرتبہ در خیمہ پہ آئے اور بہن سے رخصت ہوئے، اہل حرم سے رخصت ہوئے، اور رخصت ہونے کے بعد گھوڑے پر سوار ہوئے اور گھوڑے پر سوار ہوئے اور گھوڑے کو ایڑ لگائی، لیکن گھوڑا آگے قدم نہیں بڑھا رہا ہے. حسین کہتے ہیں اے میرے اب کے باوفا، مجھے معلوم ہے کہ تو بھی 3 دن کا بھوکا پیاسا ہے، اب حسین کی آخری سواری ہے، حسین اس کے بعد تیری کچھ پر سوار نہ ہوگا، مجھے مقتل تک پہنچا دے، مقتل تک پہنچا دے. مگر قدم نہ اٹھایا. ایک مرتبہ حسین نے جب جھک کر دیکھا تو کیا دیکھا؟ سکینہ صبح سے لپٹی ہوئی بیان کر رہی ہے اے میرے بابا کے گھوڑے، میرے بابا کو نہ لے جا، اس لیے کہ صبح سے جو گیا ہر رات اس پر آیا ہے. جزا تم ربکم خیر الجزا. حسین مقتل گیا ہے، حسین جنگ کرتے ہیں. سوچئے ذرا، حسین کے دل کے علی اکبر کا خون ہے، حسین کے دل کے علی اکبر کا خون ہے. حسین جنگ کر رہے ہیں، فوجیں بھاگ رہی ہیں. حسین کہتے ہیں اے ملولو، کہاں بھاگ جا رہے ہو؟ تو نے میرے عباس کو باہر ڈالا، اے صاحبو کہاں بھاگے جا رہے ہو؟ تو نے میرے علی اکبر کو باہر ڈالا، اے والے کو کہاں بھاگے جا رہے ہو؟ تو نے میرے علی اکبر کو باہر ڈالا، اے والے کو کہاں بھاگے جا رہے ہو؟ تم نے میرے اصحاب انصار کو باہر ڈالا. لیکن عزیزو، حسین جنگ کر رہے ہیں، کبھی میمنہ پہ ہے تو کبھی میسرہ پہ ہے، کبھی قلب لشکر پہ ہے، کبھی حسین رکاب پر زور لگاتے کھڑے ہو کر فراق پر رک کر کے آواز دیتے ہو اے بھیا بال بھائی کی جنگ نہ دیکھو گے؟ عزیزو ادھر سے آنا آزادی ہے، حسین علی اکبر کا راستہ تلوار روک لو، علی اکبر کا واسطہ. ہاں حسین جنگ کر رہے ہیں کہ ایک مرتبہ غیبی آواز آئی، حسین شجاعت کے جوہر پہ کھا چکے، صبر کے جوہر پہ سوئے، آواز کو سننا تھا کہ زہرہ کے لال نے فرزند علی نے تلوار کو نیام میں رکھا، نیام میں رکھا. ہوا کیا معلوم ہے؟ نیام میں رکھنا ہی تھا کہ فوجیں جو بھاگدڑ مچی ہوئی تھی، وہ فوجیں ایک جگہ جمع ہونا شروع ہو گئی، اکٹھا ہونا شروع ہو گئی. چاروں طرف دشمن ہے، بیچ میں زہرہ کا لال ہے، کوئی پتھر مار رہا ہے، کوئی تلوار مار رہا ہے، کوئی نیزہ مار رہا ہے. ایک وقت ایسا آیا کہ فرزند رسول گھوڑے پر نظر سکتا، زمین کی طرف آئے، ادھر شمرا کے بڑھا، حسین کے سر تن میں سپاہی پیدا کر دی، حسین کا سر کٹا، کربلا میں سیاہ بھی چلی، فرات کا پاس گئے تو اٹھنا، اے اللہ مجلن حسین اب کربلا، اللہ زبان حسین اب کربلا. على لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. پروردگار بے حق محمد وآل محمد ہمارے اس مختصر سی مجلس کو قبول فرما. پروردگار شب جمعہ ہے، شب دعا ہے، شب مغفرت ہے، میرے مالک میرے معبود ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما. پروردگار محمد وآل محمد کا واسطہ، ان کے درجات کو بلند فرما، گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ، جو بیمار ہمیں شفا عطا فرما. پروردگار ہم سب کو اہل بیت کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ، مزارات مقدسہ کی زیارت نصیب فرما. پروردگار جو رکاوٹ ہے ان رکاوٹوں کو دور فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ، حاضرین مجلس کی تمام مشکلات کو آسان فرما. رزق و روزی میں برکت عطا فرما، رزق حلال کھانے اور کمانے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہمارے عمل سے ہمارے زمانے کے امام کو راضی فرما. پروردگار اپنی آخری حجت حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما. وربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.